अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रोज़ एट 7 के साथ हाजिर है साइमा सुखेरा, इस उम्मीद इस यकीन के साथ कि आप तमाम लोग बाहिफाजत होंगे। नाजरीन, आज हम कुछ सियासी मंजरनामे पे नज़र डालेंगे और मुल्क में सियासी बेयकीनी, माशी दबाव और अवामी बेचैनी एक ऐसे दोराए पे खड़ा है जहाँ हर गुजरता दिन नए सवालात को जन्म दे रहा है। एक तरफ हुकूमत अपनी माशी पॉलिसी और बजट को अवाम दोस्त करार दे रही है, तो दूसरी जानिब अपोजिशन इसे महंगाई, टैक्सों के बोझ और मुतवसत तबके पर एक नए माशी हमले से ताबीर कर रही है। सवाल यह है कि क्या इस बजट से वाकई आम आदमी की ज़िंदगी आसान हुई या फिर महंगाई, बेरोज़गारी और बढ़ते हुए बिलों ने अवाम की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। दूसरी तरफ नाज़रीन, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात की बातें बारहा सामने आती हैं, लेकिन क्या ये मुज़ाकरात किसी हकीकी सियासी मफाहमत की तरफ बढ़ रहे हैं या सिर्फ बयानात और ख़बरों तक महदूद हैं? क्या मुल्क के बड़े सियासी फरीक कौमी मफाद को तरजीह देंगे या सियासी इख्तलाफात मजीद गहरे होते जाएंगे? दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत का मरकज़ अब भी इमरान खान है और पार्टी के तमाम फैसले, बयानियाँ और सियासी हिकमत अमली बड़ी हद तक उन्हीं के गिर्द घूमती दिखाई देती है। सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है मुस्तकबिल में भी इसी अंदाज से आगे बढ़ेगी या नई क़यादत और नई हिकमत अमली की ज़रूरत महसूस करेगी? हुकूमत को भी मुतअद्दिद महाज़ों पर चैलेंजेस का सामना है। महंगाई, माशी सुस्त रवैया, तवानाई के मसाइल, अवामी बेचैनी, इत्तेहादी सियासत, अपोजिशन का दबाव, ये सब ऐसे अवामिल हैं जो हुकूमती मुश्किलात में इजाफ़ा कर रहे हैं। और हुकूमत के पास क्या इन बहरानों से निकलने का कोई रोड मैप मौजूद है? आज सबसे बड़ा सवाल सिर्फ सियासत नहीं बल्कि आवाम की ज़िंदगी है। वो आवाम जो हर रोज़ महंगाई, बिजली और गैस के बिलों, बेरोज़गारी और कम होती हुई क़ुव्वत ख़रीद के दरमियान अपने ख़ानदान का मुस्तकबिल संवारने की जिद्दोजहद करें। इन्हें वादे नहीं, अमली रिलीफ चाहिए। इन्हें सियासी नारों से ज़्यादा रोज़गार, इस्तेहकाम और माशी तहफ़्फ़ुज़ दरकार है। आज हम प्रोग्राम में इन्हीं मौज़ूआत पे गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है उबैदुर रहमान साहब ने, KPK असेंबली से इनका ताल्लुक़ है। उबैद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने वक्त निकाला। सबसे पहले आज हमने कहा कि कुछ सियासी मंजरनामे पे हम एक नज़र दौड़ाएं। पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, आप किस नज़र से उसको देखते हैं? आपको क्या लगता है कि जो मुल्क है इस वक्त सियासी इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है या मज़ीद बहरान की जानिब? बहुत शुक्रिया। देखिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो सियासी इस्तेहकाम नहीं बल्कि सियासी अदम इस्तेहकाम की तरफ बढ़ रहा है। और इसकी बुनियादी वजह यह है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की सबसे मकबूल तरीन या जो सबसे बड़ी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो ज़ेर अताब है और उनकी हर किस्म के आईनी और कानूनी हुकूक जो है वो गज़ब किए जा रहे हैं। हमारे लीडर या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीडर है वो बेगुनाह जेल में है। इस वजह से बहुत ज़्यादा मसाइल जो है इस वक्त हम देख रहे हैं कि क्रिएट हो रही है। कोई भी हम ये नहीं कह सकता कि पाकिस्तान में इस वक्त जो है सियासी तौर पर कुछ चीज़ें जो है वो मुस्तहकम है या आगे की तरफ बढ़ रही है और चीज़ें मुस्तहकम होंगी। जैसे जैसे हालात, ये जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, सियासत या सियासी इस्तेहकाम तब आएगा जब आप सबको एक जैसा स्पेस देंगे, एक जैसा फील्ड देंगे। आप देखिए कि इमरान खान साहब से दिसंबर के बाद उनकी घर वालों की, इनकी फैमिली की, उनकी वकला की, उनकी डॉक्टर्स की, किसी की भी मुलाकात नहीं करने दी जा रही। तो हम कैसे कह सकते हैं कि इस मुल्क के एक सबसे मकबूल तरीन लीडर या इस मुल्क के सबसे ज्यादा वोट लेने वाली शख्सियत का ये हाल है, तो फिर अच्छा हम तो ये उबैद नहीं साहब, कह सकते कि इसमें एक सवाल ये भी सामने आता है कि देखें, जो पीपल्स पार्टी है उसके अंदर जो इंटरनल डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं, जो डोमेस्टिक उसकी पॉलिटिक्स है, उसमें भी बहुत सारे डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस है। एक स्ट्रेटेजिक कोई फ्रेमवर्क नज़र नहीं आता। आपको लगता है कि अब वक्त आ गया है कि जैसे कि आपने कहा कि बहुत बड़ी सियासी जमात है, जो उनके लीडर हैं वो जेल में हैं, तो क्या सेकंड टियर लीडरशिप को अब सामने आना चाहिए, लाना चाहिए, या ये सिर्फ वन मैन पार्टी है? देखिए, बात ही नहीं है कि ये वन मैन पार्टी है या सेकंड उसको लेके आना है। असल में मसला ये है कि जो आईनी और कानूनी या जो जमहूरी हुकूक है उसके हवाले से बात हो रही है।
بے شک آپ یہ کہیں کہ وہ یہ ون مین شو یا یہ چیزیں یہ ہم ایک سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں، لیکن اگر پاکستان کی آئین کے اندر، ایک قانون کے اندر یا پاکستانی جمہوری روایت کے اندر اگر کوئی چیز غلط ہے یا اس کو ہم غلط ڈیمانڈ کر رہے ہیں یا اس سے ہم اس لائن کو کراس کر کے کوئی اور لائن اپنا رہے ہیں تو پھر یہ غلط ہے. لیکن جب آپ یہ چیزیں یہ عمران خان صاحب کا بھی حق ہے، اگر وہ سب سے مقبول لیڈر ہے اور یہ ایک عام بندے کا بھی حق ہے، ان کو حقوق ہے، پاکستانی آئین نے، پاکستانی قانون نے ان کو کچھ حقوق دیے ہوئے ہیں، لیکن اگر آپ اس کا خیال نہیں رکھتے، اس کو اس کی پامالی کر رہے ہیں، ہماری لڑائی تو یہی ہے، ہم آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے لڑ رہے ہیں. اگر یہ چیز یہ ہو جائے تو پھر ون مین شو یا یہ چیز یہ الگ بات ہے، اس میں ہم جانا نہیں چاہتے. لیکن ہم تو سب سے پہلے ہمارا بنیادی بات تو یہی ہے کہ ہم اس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے لڑ رہے دیکھیے ہیں. اس کے اس کی بعد، ایک ہاں جی وہ بات چھوٹی صحیح، سی آپ مثال. نے بجا فرمایا، لیکن ہوتا کیا ہے کہ بہت ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی ہیں. جب آپ ایک ہی پوائنٹ پہ آ کے چیزیں اسٹیگنٹ ہو جاتی ہیں تو بہت ضروری ہے کہ چیزوں کو آگے بڑھانے کے لیے کوئی لائے عمل ترتیب دیا جائے، کچھ کہیں لچک دکھائی جائے. تو بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جس میں حکومت اور اپوزیشن کا ایک بیلنس کریٹ کرنا بہت ضروری ہوتی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس موقع پہ اب وقت آ گیا ہے کہ تحریک انصاف کو یہ سوچنا چاہیے کہ کچھ تبدیلیاں آنی چاہیے، یا اسی روش پہ چلتے رہنے کو زیادہ بہتر سمجھ رہے ہیں؟ نہیں، اس میں ایک اہم بات ہے، ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ اس وقت ہم لچک دکھا رہے ہیں، لیکن جو بنیادی سوال ہے ہر کسی کے ذہن میں کہ آپ اگر لچک دکھا رہے ہیں، کسی کے ساتھ بیٹھتے کوئی مذاکرات کر رہے ہیں، لیکن جس کے ساتھ آپ نے بیٹھنا ہے، جس کے ساتھ آپ نے جرگہ کرنا ہے، جس کے ساتھ آپ نے مذاکرات کرنے ہیں، آیا ان کے پاس ایسا اختیار ہے کہ ان سے آپ جو چاہتے ہیں یا جو ڈیمانڈز ہے وہ پوری کر سکے؟ پہلے تو یہ ہے کہ ان کے پاس اختیار کتنا ہے. ہماری پارٹی پورا کا نام موقف یہی ہے کہ اس کے جو مین سٹیک ہولڈر ہے اس کا اس کے ساتھ ہم اگر بیٹھ جاتے. اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو دوں گا کہ ہمارے سی ایم صاحب سہیل افریدی صاحب نے، جس طرح آپ کو یاد ہو کہ سٹارٹ میں اس نے وزیر اعظم صاحب سے، خان صاحب سے ملنے کی ایک درخواست کی تھی کہ آپ ان سے میری ملاقات کرا دیں. تو وزیر اعظم جو اس وقت اس ملک کا سب سے بڑے عہدے پہ ہے اور اسلامی جمہوریہ پاکستان اس ملک کا نام ہے، اس کا مطلب یہ کہ اس کے اوپر کوئی بندہ نہیں ہے. صحیح. وہ کہتا ہے کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں. تو اب یہ بنیادی سوال ہے کہ وہ اچھا کس سے پوچھ کے صحیح. عبید بتاتا ہے. صاحب عبید صاحب میں آپ کی طرف آتے ہوں، ہمیں عمر اسرار خان صاحب نے جوائن کیا ہے. بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. عمر صاحب، یہی سوال کہ جب عوام کی بات آتی ہے تو جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ ساتھ مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، لچک دکھانے کو تیار نہیں ہیں. وہی سوال آپ کی طرف لے کر کے جاؤں گی کہ پاکستان کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا سیاسی استحکام نظر آتا ہے آپ کو؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ. میں گفتگو سن رہا تھا اپنے بھائی کی بھی. اس میں یہ ہے کہ جب ملک پاکستان ہے اور اس کے لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ پہاڑوں سے بھی آپ سمجھے بڑے ہیں، اور ہم یہاں پہ اپنی چھوٹی چھوٹی انا کے لیے اس قوم کا وقت بھی ضائع کر رہے ہیں اور اس کا جو اس کے ریسورسز ہیں وہ بھی ضائع کر رہے ہیں. ہمیں مل کے بیٹھنا ہوگا. جہاں تک بات ہے ہماری پارٹی کی، ہماری گورنمنٹ کی، وہ ہم اپوزیشن میں تھے تب بھی. اس وقت یہ جو شہباز شریف صاحب سے اپوزیشن لیڈر تھے، انہوں نے عمران خان صاحب کو آن دا فلور آف دا ہاؤس کہا آئیں بیٹھیں، ہم مساق معیشت کرتے ہیں، اس ملک کو آگے لے کے چلتے ہیں. مگر اس وقت ایک عجیب سا، آپ کو پتہ نہیں شاید اس کرسی کا کوئی نشہ ہے یا وہ پاور کا ہے، اس وقت کسی نے بات نہیں سنی. اس وقت چور اور ڈاکو کہہ کے پکارا گیا اور اس بات کو ہوا کر دیا. اس کے بعد اب وہ خود پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے بارہا دفعہ کہا آن دا فلور آف دا ہاؤس آئیں بات چیت کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، مگر کوئی سنجیدگی نہیں ہے. اور ابھی وہ بھائی میرے فرما رہے تھے کہ اختیار کس کے پاس ہے. یہ سوال تو میرا خیال ہے اس جس ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی ہو اس میں یہ سوال پوچھنا ہی میں سمجھتا ہوں گناہ کبیرہ ہے کہ اختیار کس کے پاس ہے. اختیار الحمدللہ اسی وزیر اعظم کے پاس ہے جس کو آپ 21 یا 23 کلومیٹر کا وزیر اعظم کہتے تھے، اور آج پوری دنیا میں اس کا بول بالا ہے، اور امریکہ سے لے کے اور ایران سے لے کے ہر بندہ اس کو سراہ رہا ہے کہ وہ امن کا سفیر بنا ہے. ہم تو بات چیت کرنے کو تیار ہیں، پر ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ ان کی پارٹی میں کس سے بات کرنی ہے، ان کی پارٹی میں اختیار کس کے پاس ہے. بیرسٹر گور صاحب کے پاس اختیار ہے بات کرنے کا، وہ بشرا بی بی کے پاس ہے بات وہ کرنے کا اختیار، وہ خان صاحب کی بہنوں کے پاس ہے بات کرنے کا اختیار. وہ کس کے پاس اختیار ہے؟ ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اختیار
ان کی جماعت میں کس کے پاس ہے، بجائے یہ کہ یہ ہمیں کہیں کہ ان کے پاس اختیار ہی نہیں، ہم ان سے بات نہیں کریں گے. یہ راہ فرار ہے گفت و شنید سے. ان کی سیاست کا محور ہی اب صرف یہ رہ گیا ہے کہ ان کی پارٹی کے لیڈر وہ پابند سلاسل ہیں، تو وہ اسی کے لیے سیاست ہے. انہوں نے نہ کے پی میں پرفارم کرنا ہے، نہ انہوں نے وہاں پر وہ عوام کو ڈلیور کرنا ہے. عوام کی بات ہوگی یہ نہیں بیٹھیں گے. آج صبح انہیں کہہ دیں کہ آپ کے لیڈر کو نکال کے ہم باہر لے کے آ رہے ہیں، آپ کی ملاقات کرا رہے ہیں، اس کے لیے بیٹھنے کو تیار ہے. عوام کی کسی بات کے لیے بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. تو بہرحال یہ ان کا ایک اپنا ہے. ہم تو حاضر ہیں بات چیت کے لیے. صحیح. کبھی بھی ہمارے کسی لیڈر نے کسی فورم پہ بھی یہ نہیں کہا ہم بات کرنے کو تیار نہیں. ہم بات کرنے کو تیار ہیں. ان کا یہ رویہ ہے کہ یہ کہتے ہیں آپ کے پاس اختیار ہی نہیں ہے. تو پھر جن کے پاس ہے، جن کے پاس اختیار یہ سمجھتے ہیں، جائیں ان سے بات کر لیں. صحیح. شکریہ، بہت بہت شکریہ. عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. قادر صاحب آپ کی طرف بڑھتے ہیں. آج ہم سیاسی منظرنامے پہ نظر ڈال رہے ہیں. آپ مجھے بتائیے گا کیا موجودہ حالات میں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کوئی قومی مفاہمت ممکن ہے یا سیاسی فاصلے مزید بڑھتے جائیں گے؟ جی بالکل ہے. جی بالکل ہے. کیوں نہیں ہے؟ مطلب ہمیشہ حکومت کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اپوزیشن کو منا لے، اور اپوزیشن کو یقیناً یہ کوشش کرنا چاہیے کہ جمہوری پروسیس کو آگے بڑھائے. یقیناً اپوزیشن کے بھی جو چھوٹے موٹے مطالبات ہیں، مثال خان صاحب سے ملاقات کرائے، کیا فرق پڑتا ہے کہ اگر خان صاحب سے ملاقات ہو جائے، ان کی وکلا کی ہو جائے، بہنوں کی ہو جائے، اور کوئی پارٹی کے لوگوں کی ہو جائے، کیا فرق پڑتا ہے؟ مجھے ایک بات تو بتا دے. ماضی میں تو میں بھی تنقید کرتا تھا کہ جیسے ملاقات ہوتی ہے باہر آ کے وہ ایک اداروں کے خلاف ٹویٹ آتی تھی. تو اب تو ٹویٹ بھی بند ہو گئی خان صاحب کی جو آئی ڈی ہے اسے ٹویٹر اکاؤنٹ سے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ معاملات کو بہتر طریقے سے لے جانا چاہیے. اور ویسے یہ قیدی کا حق ہے. اگر آپ جیل مینول دیکھ لیں یا ان کا آرٹیکل 10 یہ دیکھ لیں تو اس میں کلیئر کٹ کہا گیا، جو پچھلی پیپلز پارٹی کی حکومت میں آئین میں شامل کیا گیا کہ کوئی بھی قیدی ہو، اس کے اوپر جتنے بھی سنگین جرائم یا الزام اس کے اوپر ہو، ان کو اپنی وکلا سے، فیملی ممبر سے منع تو کوئی نہیں کر سکتے. اور یہ پوری دنیا میں ایک ہیومن رائٹس کی وائلیشن ہے. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سے کیا فرق پڑتا ہے کہ حکومت منع کر رہی ہے. ہاں ضرور یہ بات بھی سپریم کورٹ نے بھی اپنے فیصلے میں کہا ہے کہ باہر آ کے کوئی سیاسی بیان نہیں دیا ہے. اس کی میں بھی یہ کہوں گا کہ باہر آ کے وہ اپنا سیاسی جو ہے نا وہ سلسلہ نہ رکھے. تو اس کے بعد میں سمجھ رہا ہوں کہ پورے دنیا میں اور پیپلز پارٹی کے دور میں آپ کو یاد ہوگا، میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ 2008 سے 2013 تک ایک بھی سیاسی قیدی جیل میں نہیں تھے. یہ میں بڑے دعوے کے ساتھ کر رہا ہوں. آپ بھلے اپنے پروڈیوسر کو بولو سرچ کر کے اور اگلے شو میں مجھے بتا دیں کہ کون سا سیاسی قیدی جیل میں تھا. تو یہ ساری چیزیں جو آپ نے بات کی کہ بات ہو سکتی ہے، کیوں نہیں ہو سکتی ہے. اور میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کو اپریشیٹ بھی کرتا ہوں، جے یو آئی کو بھی، کہ انہوں نے ایران اور امریکہ کی جنگ میں کوئی ایسا بیان، کوئی ایسا متنازع بیان نہیں دیا ہے. اور پاکستان نے وہ جو دنیا کا سپر پاور کی جو ثالثی کی ہے، تو ایک دنیا میں ہمارا نام ہو گیا. پھر اگر ہندوستان کے ساتھ ہمارا جنگ تھا تب بھی انہی سیاسی پارٹیوں کا بڑا اچھا رول تھا. کوئی اس طرح متنازع بیان نہیں ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ گھر کے اندر تو جھگڑے ہوتے ہیں، دو بھائیوں میں بھی ہوتے ہیں، اور یقیناً سیاسی اختلاف ہے اور ہونا بھی چاہیے اور آگے بھی ہوں گے. صحیح. جی ہمارے ساتھ پرویز اندیلا صاحب موجود ہے. پرویز صاحب آپ نے بات سنی ہے، قادر مندوخیل صاحب کی بھی سنی ہے، آپ نے عمر صاحب کی بھی سنی تھی. کیا کہیں گے آپ، حکومت کو اس وقت سب سے بڑے سیاسی، معاشی اور انتظامی چیلنجز کون سے درپیش ہیں؟ کیا حکومت سنجیدہ ہے کہ کسی ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے اپوزیشن کے ساتھ بات چیت کی جائے؟ پاکستان تحریک انصاف اپوزیشن ہے، کیا وہ اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں؟ اپوزیشن کو لیڈ کرنے والا کوئی ایک فرد ہوتا ہے. اگر فرض کیا کہ ہم 80 کی دہائی کی باتیں کریں تو میاں نواز شریف اپوزیشن لیڈر میں ہوتے تھے، محترم بینظیر بھٹو صاحبہ جو ہے وہ حکومت میں ہوتی تھی. اگر بینظیر صاحبہ اپوزیشن میں ہوتی تھی تو میاں صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن میں ہوتے تھے. پاکستان تحریک انصاف چاہتی کیا ہے؟ ان کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں تو صرف عمران خان سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں، اس کو جیل سے رہا کرانے کے لیے آیا ہوں. ان کے منشور میں کسی جگہ پہ یہ نہیں ہے، یا ان کا دعویٰ ہی نہیں ہے کہ ہم عوام کی یا ملک کی خدمت کرنے آئے ہیں. دوسری طرف ملک کی دو بڑی جماعتیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون. میثاق
جمہوریت کے بعد تمام تر دیکھیں جمہوریت میں اختلافات ہوتے ہیں، کسی ٹی وی ٹاک شو میں میرے اور پیپلز پارٹی کے دوست بیٹھے ہیں ان میں بھی اختلافات ہو سکتے ہیں، میری اور ان کی جماعت کے جو لیڈران ہیں وہاں پہ بھی اختلافات ہو سکتے ہیں۔ ابھی میں نے کل بڑا خوبصورت بیان دیکھا بلاول بھٹو زرداری صاحب کے، ظاہر ہے جو بے نظیر صاحبہ کے صاحبزادے ہیں، آصف علی زرداری صاحب کے صاحبزادے ہیں، انہوں نے کہا میں شکریہ ادا کرتا ہوں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب کا، انہوں نے ہماری پارٹی کا مینڈیٹ جو ہے وہ گلگت بلتستان میں اس کا احترام کیا اور ہم حکومت بنانے کی طرف گئے، وہاں پہ کھینچا تانی نہیں ہوئی۔ یہ وہی مثال ہے جو میاں محمد نواز شریف 2013 میں عمران خان کو کے پی کے میں حکومت بنانے کے دے چکے۔ تو دیکھیں ہمیں یہ سیکھنا ہے، ہمیں آگے جانا ہے، تبھی ہم اپنے ملک کی 30 کروڑ آبادی ہے۔ اب یہاں پہ ایک جو ہے وہ میں یہ نہیں کہوں گا اب اگر نشہ کرتا تھا تو اس کا رائٹ نہیں ہے، ایک نشہ کرنے والا اگر ملتان میں خدا نہ کرے فوت ہوتا ہے اور اس کے بعد اس کے گھر والے جس بھی طرح سے اس کو دفناتے ہیں، وہ یہ بات باہر نہیں نکالنا چاہتے یا کسی کو بتاتے نہیں ہیں، وہ دفناتے ہیں کہ وہ 2 دن سے فوت ہے، وہ پورے ملک کا مسئلہ بن جاتا ہے، حالانکہ 30 کروڑ آبادی ہے اس ملک کی، 30 کروڑ آبادی ہے اس ملک کی۔ تو 30 کروڑ آبادی کے ملک کو جو اس کی جماعتیں ہیں جب تک وہ مل کر نہیں بیٹھے گی تو معاملات آگے نہیں چلیں گے۔ اور ایک بات اور بھی بتا دوں، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھنے یا نہ بیٹھنے سے پاکستان کی سیاست کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا۔ پاکستان نے سب سے بڑی جو ان کی جو کامیابی ہے اس حکومت کی وہ یہ تھی پی ڈی ایم کے دور پہ جب عمران خان صاحب نے کہا تھا ملک بینک کرپٹ ہونے جا رہا ہے تو ملک بینک کرپٹ نہیں ہونے دیا، ملک آگے جا رہا ہے۔ پاکستان نے مار کا حق جیتا اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں نا کہ اختیارات نہیں، ابھی میں اپنے بھائی کی بات سن رہا تھا، کس سے بات کریں، اختیار نہیں ہے۔ وہ بھائی یہاں پہ اس حکومت نے امریکہ اور ایران کی صلح کروا دی ہے، اس حکومت نے عربیوں اور اجمیوں کا وہ جو ایک پرابلم صدیوں پرانا وہ ختم کر دیا ہے۔ ابھی شہید جو آیت اللہ خمینی صاحب ہیں ان کی آخری رسومات پہ سعودی عرب کا وفد آیا ہوا تھا، آپ اندازہ کریں یہ امریکہ اور ایران کی جنگ جو ہے نا اس کو تو ختم کروایا ہے 45 سال 50 سال کی جنگ کو، سعودی عرب کو عربیوں کو اور ایرانیوں کو ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیا ہے۔ اگر ان کے پاس یہ اختیار ہیں تو یار تم لوگ بھائی کون سی اتنی بڑی وہ ملی ہو، تم بیٹھو تو صحیح، کچھ بھی نہ کرے نا پاکستان تحریک انصاف، صرف اور صرف جو ان کے چیئرمین موجود ہیں جن کو عمران خان صاحب نے بنایا ہے ان کے پیچھے کھڑے ہو جائیں، معاملات چند دنوں میں ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ عمران خان کی ملاقات بھی، یہ ملاقات عمران خان کی خود نہیں کروانے دیتے، جو علیمہ خان صاحبہ وہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے، کیا ان کی بہن کو آفر نہیں ہو رہی ملنے کی؟ وہ کیوں نہیں ملنے دے رہی؟ بھائی سے ملنا ہی ہے نا، خیریت ہی دریافت کرنی ہے، ان کو دیکھنا ہے نا، ان کی آنکھ ٹھیک ہے، صحت ٹھیک ہے، ان کی بھابھی اندر ٹھیک ہے، یہ تو پتہ کرے نا۔ ضد پہ اڑے ہوئے ہیں، نہیں ملاقات ہوگی تو تینوں بہنوں کی ورنہ نہیں ہوگی، تو رکاوٹ کون ہے؟ دیکھیں اپنے پیروں پہ کلہاڑی مارنے والی یہ جماعت خود ہے، اگر یہ چاہیں تو دونوں بہنیں بلکہ ساتھ میں اپنے وزیر اعلیٰ کو بٹھا کے بھی اگلے 2 ہفتے کے اندر صرف اپنی زبان پہ کنٹرول کر کے اپنے معاملات ٹھیک کر کے عمران خان سے ملاقات کر سکتے ہیں، لیکن یہ پوری جماعت چاہتی نہیں ہے۔ عمران خان سے ملاقات کریں گے تو اندر سے کوئی نیریٹو نیا آ جائے گا، اندر سے کوئی مسائل اور آ جائیں گے، تو یہ ملنا ہی نہیں چاہتے عمران خان سے۔ یہ باہر سب اپنے اپنے دھڑے جو ہیں اپنی اپنی سیاست کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ اپنی سیاست کر رہا ہے، علی مین گنڈا پور اپنی سیاست کر رہا ہے، اور اسی طرح باقی جو باہر اب دیکھیں نا برسٹر گوہر، اب یہاں پہ جو ان سے الیکشن کا بائیکاٹ کروایا کس نے کروایا ہے؟ کوئی سیاسی جماعت ہے، کوئی سیاسی جماعت ہے۔ یہ ہمارے ساتھ منتو خیل صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، 1985 مرحوم شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اس وقت الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا، اس وقت وہ ٹھیک بھی ہو سکتا ہے، لیکن وہ الیکشن کے بائیکاٹ کے بعد ایک خلل پیدا ہوا۔ بے شک اس کے بعد دوبارہ حکومت آئی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی، کراچی میں ایم کیو ایم نے بائیکاٹ کیا، وہاں پہ جماعت اسلامی کے آگے 5 سال کے لیے وہ میر رہے وہاں کے۔ تو سیاسی جماعتیں تو الیکشن کرتی نہیں ہیں، کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے، لڑیں، لیکن یہاں پہ ایک پارٹی میں 10 اس کو چلانے والے ہیں تو پھر یہی کچھ ہوگا۔ تو میرے خیال میں ہمیں نہیں، ہمارے پاس اختیار ہیں یا نہیں ہیں، آپ ہمارے پاس آئیں، اپنے مسائل بیٹھ کے ڈسکس کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف حکومت بنی تو عمران خان کو کہا جب وہ وزیر اعظم بنے کہ آئیں مساک معیشت کرتے ہیں، ملک کی معیشت ٹھیک کرتے ہیں۔ جب وہ خود وزیر اعظم بنے تب انہوں نے کہا، اور وہ ابھی تک اسمبلی سے پلیٹ فارم سے کہہ رہے ہیں۔ تو یہاں پر بیٹھنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے، آپ بیٹھیں، اپنے مسائل حل کریں اور ملک کی عوام کو آگے لے کے چلیں، اس ملک کے مسائل جو ہیں ان کو حل کریں، سب سے بڑا معیشت کو ٹھیک کریں، معیشت کو بہتر کریں، اس کے لیے اپنا کردار ادا کریں میرے خیال میں۔ صحیح۔ عبید صاحب آپ نے بات سنی پرویز صاحب کی، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی سیاست عمران خان صاحب کے گرد گھومتی دکھائی دیتی ہے، کیا یہ حکمت عملی پارٹی کے لیے فائدہ مند ہے یا اس کا نقصان زیادہ ہو رہا ہے؟ اور اگر عمران خان صاحب عملی سیاست میں متحرک نہ ہوں تو کیا پی ٹی آئی اپنی موجودہ سیاسی قوت کو برقرار رکھ سکے گی؟ دیکھیے یہ تجزیے اور یہ تبصروں سے ہٹ کے میں یہ کہوں گا، جس طرح منتو خیل صاحب نے کہا کہ ملاقات کیوں نہیں دی جا رہی، ملاقات کرنے دینا، کیا مسئلہ ہے ان کو؟ یہ آئین قانون اور بالادستی کے اور یہ جو
बहुत बड़े सुलह करवा रहे हैं, ये आलमी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करा रहे हैं और वो चीज़ें हो रही हैं कि आपको हाई कोर्ट कहता है कि आप उसकी मुलाकात करवा दें। एक जेल सुपरडेंट जो है हाई कोर्ट की जो हुक्म है, उनके जो अहकामात है, वो फौतले रोनता है, उसकी मुलाकात नहीं करने दे रहे। इससे हम ईरान और ये मसाइल इसके हल करने से हमें क्या फ़ायदा होगा? हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी है। बेशक ये लोग 17 सीटों पे आके या हुकूमत में बैठे हैं, किसी और का जो मैंडेट है वो चोरी करके खुलेआम हम कहते हैं कि वो बैठे हैं। इस सूरत हाल ये कि अपोजिशन आप असेंबली में बोलते हैं तो उसकी जो तकरीर है वो PTV पे नशर नहीं होती, वो सेंसर कर रहे हैं। वज़ीर आला साहब तकरीर करता है, 3 वज़ीर आला की तकरीरें PTV पे नशर होती है, वज़ीर आला की काट दी जाती है। अब अगर आपके साथ इस मुल्क के अंदर ये सूरत हाल हो, ये चीज़ें हो, फिर आप ये हमें कहते हैं कि बेटे आपने हलीमा खान के बहन की मुलाकात करवाने तो करवा दे ना, वो तो जाती आज भी गई है, आज करवा दे। पिछले मंगल को गई थी, पिछले मंगल को करवा देते, अगले मंगल को फिर जाने करवा दे। इसमें क्या बात है? आप तो मुलाकात करनी ही नहीं दे रही। ये चीज़ें कि फला हलीमा खान मुलाकात नहीं करने दे रही, ये चीज़ें वो चीज़ें उसने पिछले मंगल को भी बताया था कि यार ये आई है ना, ये उसकी जो बहन थी वो आई है, उसकी मुलाकात करवा दे। आज फिर गई है तो मैं परवेज साहब को यही कहूँगा कि आज ही करवा दे मुलाकात। वो नहीं मिलेगी, उसके हलीमा खान नहीं मिलेगी, बाकी नहीं मिलेंगे। ये चीजें सिर्फ तबसरे कर होते हैं मीडिया चैनल के अंदर हमारी पार्टी की। सही। मैं कादिर साहब, आप मुझे बताइएगा कि क्या इत्तेहादी हुकूमत अपने इत्तेहादियों को मुतमईन रखने में कामयाब है या फिर अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं वह हुकूमत के लिए खतरा बन सकते हैं? मेरे ख्याल में अगर आप एक एक इत्तेहादी के ऊपर नजर डाल लिए तो कोई भी खुश नहीं है। अभी 2 दिन पहले आप MKM का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखें, वो खुश नहीं है। पीपल्स पार्टी तो हमेशा उनकी सारी जो बातें हैं उनके ऊपर तनकीद भी करती है, जो अच्छी बातें उनके ऊपर साथ भी देती है। संडेला साहब ने जो बात की है या वो जो उन्हें दावा किया है कि इस हुकूमत ने ईरान और अमेरिका का सुलह करा है, तो भाई आपके अपने वजीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि फील्ड मार्शल ने कराया। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, छोड़िए मेरी बातें। मंदूसा खेल साहब, खुदा का खौफ करें, फील्ड मार्शल किस हुकूमत में फील्ड मार्शल है? फील्ड मार्शल किस हुकूमत में फील्ड मार्शल है? आपकी तरफ भी आती हूँ जी, मंदू खेल साहब को बात को, मैं अभी आपकी तरफ आती हूँ। क्या फील्ड मार्शल इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है? क्या आप लोग इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है? सदर मुमलकत इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है? गवर्नर इस हुकूमत का हिस्सा नहीं है? खुदा का खौफ किया करें आप। अच्छे भले मतलब माशाल्लाह से सियासतदान है, किन चक्रों में पड़ जाते हैं, मीठा मीठा खाए जा रहे हैं। परवेज साहब, आप कादिर साहब को, मैं आपकी तरफ आती हूँ। हाँ जी, मैं कादिर साहब आप प्लीज अपनी बात मुकम्मल कीजिए, मैं परवेज साहब के पास भी आती हूँ। चलाने से जो नहीं अब दलाल से बात कर रहे हैं। जी जी, आपने सवाल किया कि क्या फील्ड मार्शल इस हुकूमत का हिस्सा नहीं? मैं कहता हूँ नहीं है। वो पाकिस्तान का फील्ड मार्शल है, मुस्लिम लीग नून का फील्ड मार्शल नहीं है, न हुकूमत का फील्ड मार्शल है, पाकिस्तान का फील्ड मार्शल है। ये इस चीज को थोड़ा सा गौर करके देख ले। और आपका अपना वजीर दाखिला कहता है कि फील्ड मार्शल को क्रेडिट जा रहा है, सारा उसी ने किया है। तो फिर जो ईरान के दौरे करे थे, आपका वजीर खारजा किधर था? यही वजीर दाखिला करा था कि कौन है वजीर दाखिला, नहीं पता आपको? आपने तो वोट दे दिए, सेनेटर बना दिए, मगर आपको नहीं पता वो कौन है। तो ये खुदा का वास्ता इस तरह के दावे न करे। और मैं तो क्रेडिट दे रहा हूँ तमाम सियासी पार्टियों को, इंक्लूडिंग PTI और जमीयत को भी, जिन्होंने ईरान और अमेरिका की जंग में बड़ी मुस्बत किरदार अदा की है। आप किस बात पे ठेका ले रहे हो कि हमने कराया, इस हुकूमत ने कराया? आप इस हुकूमत की इंट्रोडक्शन जाके फील्ड मार्शल ने ट्रम्प से कराया, आपको याद नहीं? वो ये है शहबाज शरीफ हमारा वज़ीर आज़म। फिर जब शहबाज शरीफ साहब बैठा हुआ था प्रेस का, वो देखो फील्ड मार्शल हमारा बैठा हुआ है। वो खुदा कमानो, ये सारी बातें ना खुलवाओ मुझसे। सवाल ये, मैं कहता हूँ सब पार्टियों का क्रेडिट है, मैं ये कहता हूँ, लेकिन मेन किरदार फील्ड मार्शल का है। कोई दूसरा दावे नहीं करे। अगर बाकी लोग हैं तो तमाम पार्टी, चाहे पीपल्स पार्टी हो, जमीयत हो, PTI हो, मुस्लिम लीग नून हो, MKM हो, तमाम पार्टियों को क्रेडिट जा रहा है जिन्होंने मुस्बत किरदार अदा किए। मैं भी दावा कर सकता हूँ कि ईरान और, बल्कि दावा नहीं, मैं तो दावा कर रहा हूँ कि ईरान और सऊदी अरब को सुलह किसने कराया? क्या आसिफ अली जरदारी साहब ने नहीं कराया? क्या ये जो CPEC है, चाइना, ये सारा क्रेडिट आसिफ अली जरदारी साहब को नहीं जा रहा है? हम नहीं करे, हम कहते हैं हुकूमत नहीं की, हम कहते हैं पाकिस्तान नहीं की। अच्छा, ये इसके बाद मैं आपकी तरफ आऊंगी परवेज साहब, अभी इनकी बात मुकम्मल हो जाए फिर रहमतुल्लाह काका जी। जी जी प्लीज, आखिरी जुमला में
जी दूसरी बात, संजला साहब ने एक बड़ी जबरदस्त और बात की और बड़ी उन्हें सच्ची बात की, उसने बोला सियासी पार्टियां कोई नहीं चाहती है कि इलेक्शन कराए। बिल्कुल सही कहा उन्होंने। 6 साल से बलदियाती इलेक्शन करा नहीं रही पंजाब में, इस्लामाबाद में करा नहीं रही है। हमारी जहां जहां हुकूमत है वहां हमने सब जगह कराई। अभी तक कानून साजी 6 महीने में आपकी बनी नहीं रही है। इस्लामाबाद को 3 टुकड़े पे तकसीम किए, 3 मेयर होंगे, 6 डिप्टी मेयर होंगे। लाहौर को 14 टाउन पे तकसीम करेंगे, कोई मेयर नहीं होगा। अगर आप कराएंगे भी तो इसी तरह तोड़ मरोड़ करके इलेक्शन कराएंगे। हमने तो इलेक्शन कराया है, अभी तो टेन्योर भी पूरा हो रहा है। हमने बलूचिस्तान में भी कराया है, हमने जो है ना वो अभी जीबी में भी कराएंगे। आप कहाँ बैठे हो? आपने सही बात की है। सियासी पार्टी ना तो मुस्लिम लीग नून नहीं चाहती है। सही सही। अच्छा, रहमतुल्लाह काकड़ साहब ने भी हमें ज्वाइन किया, उनको प्रोग्राम में वेलकम करते हैं। रहमतुल्लाह काकड़ साहब, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात की बातें बार बार सामने आती हैं, लेकिन अमली पेशरफ्त क्यों नज़र नहीं आती? उसमें मैं बसद अदब अर्ज करूँगा कि चूँकि हुकूमत वक्त जो है वो मसाइल को इसी तरह उलझा के चलने की आदी है। जो इनके दावे थे वो तो सब एक एक करके धरे के धरे रह गए। कोई रिलीफ ना पॉलिटिकल पार्टीज को मिला, ना आवाम को मिला, ना हमारी जो सर्विस में उन लोगों को मिला। किसी भी एंगल से आप इसको देख लीजिए, चाहे अमन व अमान के हवाले से हो, चाहे महंगाई के हवाले से हो, चाहे स्टेट बैंक ने जो एक टारगेट मुकर्रर किए थे कि 6 से 7% होगा, चीजें कहाँ पहुंच गई हैं। 235% इस मुल्क में टमाटर जो है वो महंगा हो रहा है। 80% प्याज आपके इस मुल्क में महंगा हो रहा है। जो और हमारे जो लोग हैं वो 40% बिलो द लाइन ऑफ पॉवर्टी जो है वो वक्त गुजार रहे हैं। 1500 रुपए में एक बंदा 2 वक्त का खाना नहीं खा सकता। आपने उसके तनख्वाह में तो सिर्फ 10% इजाफा किया और महंगाई उस पर 200 या 300% उनके सर पे थोप दिए। पॉलिसी रेट जो है वो आपने 11.5% बढ़ा दिए। ना डिमांड और सप्लाई आपकी इक्वल है, जो डिमांड है उससे सप्लाई आपकी कम है। बहुत सारी चीजें आपने, बिजली महंगी कर दी, गैस महंगी कर दी, एनर्जी महंगी कर दी। आटा जो है पर गोट से वो उस वक्त तकरीबन 120-130, बल्कि हमारे यहाँ तो 150 रुपए में 1 किलो मिल रहा है। ये लोग तो हैंड टू माउथ जो है वो हो गए। मेडिसिन आपने 500-600% महंगी कर दी है। आपने ट्रेवल जो है वो उसको तकरीबन 300-400% महंगा कर दिया है। 26 रुपए फी लीटर आप ऑयल इंपोर्ट करते हो और अपनी आवाम को आपने 400 रुपए में बेच के दिखाया। इस वक्त बड़ा एहसान हुआ है कि वो 300 रुपए पर लीटर में बेच रहे हैं। कहाँ 26 रुपए, कहाँ 300 रुपए पर लीटर। और गोश्त की क्या हो रहा है लोगों के साथ? अगर आम लोगों को ये पता चल गया कि हमारे साथ ऐसा हो रहा है, ये तो लोग तो ऑलरेडी सड़कों पे निकले हुए हैं। आपके बेहतर इल्म में होगा, इस वक्त पूरा बलूचिस्तान ब्लॉक है। हमारे नेशनल हाईवेज ब्लॉक है, हमारे आरसीडी हाईवेज ब्लॉक है, हमारा सीपेक ब्लॉक है, हमारा कोयटा इस्लामाबाद वायाजोब ब्लॉक है, हमारा कोयटा सखर वाया सिद्दी कला वो है, पंजगूर, ग्वादर, तुर्बत, मकरान, जोनी, पश्चिमी, सब हमारे ब्लॉक है। यानी ये किस कोयटा चमन ब्लॉक है, सही। इवन कोयटा सिटी पिछले 3 दिनों से ब्लॉक है। सही। ये सही जी, लोगों का तो जीना जो है वो दोबार हो गया। सही जी। मैं परवेज संदेला साहब आपकी तरफ जाना चाहती हूँ। आप बात भी करना चाह रहे थे, आप अपनी बात अब कह सकते हैं। दूसरा ये है कि आपको क्या लगता है कि ये जो चैलेंजेस हैं, जो आवाज़ें उठ रही हैं बाकी आपकी इत्तेहादी जमातों की तरफ से और अपोजिशन की तरफ से, किस तरह से हुकूमत के पास क्या लाया अमल इन सारी चीज़ों को एड्रेस करने का? और इसमें महंगाई, बेरोज़गारी और बढ़ते हुए और जो मसाइल है अवाम के, वो भी शामिल हैं।
سب سے پہلے تو میں اپنے فاضل دوست کو ذرا میرے خیال میں یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ابھی رابطے میں نہیں ہے زیادہ. ان کا پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ شاید کوئی پرانا تعلق ہے, تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کر کیا رہی ہے, اس وقت کا کردار کیا ہے. تو یہ صرف میرے خیال میں یہ ایک اپنی ہی لائن لے کے چلتے ہیں. جس طرح پاکستان تحریک انصاف کہا کرتی تھی کہ یہ جنگ جو ہے نا یہ پاکستان آرمی نے نہیں جیتی مار کا حق, بلکہ یہ تو ایئر فورس والوں نے جیتی ہے. اس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو امریکہ اور ایران کے درمیان میں یا سعودی عرب کے درمیان میں اس وقت جو معاہدہ ہوا ہے اس میں حکومت کا کوئی کردار نہیں ہے, وہ آرمی چیف کا. بھائی آرمی چیف کون سے ملک کا آرمی چیف ہے؟ اسی ملک کا آرمی چیف ہے نا. فیلڈ مارشل صاحب جو ہیں وہ اسی کی آرمی چیف ہے نا, اسی وزیر اعظم کے لگائے ہوئے آرمی چیف ہے نا, اسی وزیر اعظم کے جو فوج ہے اسی کے ہی آرمی چیف ہے نا. تو یہ آپ جب نکال لاتے ہیں کہ یہ جو کردار ہے, اور پھر آپ سے اندازہ کریں کہ کریڈٹ دے رہے ہیں صلح کا آصف علی زرداری صاحب کو. آصف علی زرداری صاحب کا کریڈٹ اگر آپ دینے لگے ہیں تو کسی ایسی چیز کا کریڈٹ دیں جا کے جس کو ہم یہ کہہ بھی سکیں بات تو بالکل ٹھیک ہے. 2008 سے لے کے 2013 کی حکومت میں جو کریڈٹ دینا اس حکومت میں آصف علی زرداری کو کریڈٹ دیں. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں, 18 گھنٹہ بجلی نہیں ہوتی تھی, اس کا کریڈٹ دے دیں. دہشت گردی ٹاپ پہ تھی, دیں کردار آصف علی زرداری کو. میں نے کب منع کیا آپ کو؟ کراچی میں بوری بند لاشیں اٹھائی جاتی تھی, دیں آصف علی زرداری کو کردار. میں کب آپ کو منع کر رہا ہوں؟ بھائی آپ نے جو دینا تھا, ہاں آپ نے گیس لائن کا دینا ہے, پائپ لائن کا دیں, میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. بالکل آصف علی زرداری کے دور میں وہ مکمل ضرور ہوئی, چلا نہ سکے وہ, یہ دیں ان کو, چلا کے جاتے ہمیں بتاتے کہ دیکھیں جی گیس تو سستی آ گئی ہے. دیکھیں اس چیز کو اگر دو اتحادی جماعتیں ہیں, اس وقت کائنڈ آف قومی حکومت ہے, آپ تمام کے تمام آئینی ادارے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, صدر ہیں اس ملک کے. بھائی کون سے ووٹوں سے بنے ہیں؟ اسی اسمبلی کے ووٹوں سے بنے ہیں, اسی حکومت مسلم لیگ نون نے آپ کو بنایا ہے. گورنر پنجاب میں بن کر آپ بیٹھے ہوئے ہیں, بلوچستان میں حکومت آپ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. 2.5 سال کے بعد حکومت آپ نے وہاں پہ دوسری جماعتوں کو دینی ہے, آپ لے کے بیٹھے ہیں, آپ سے کوئی سوال نہیں ہو رہا. لیکن مطلب یہ کیا طریقہ کار ہے کہ جیسے ہی آپ ٹی وی پہ آتے ہیں, کیمرے کا منہ بیٹھتے ہیں, تو آپ کے اندر سے پتہ نہیں کون سی چیز شروع ہو جاتی ہے, آپ فوراً آ جاتے ہیں ان باتوں پہ بدے کشن کرنے کے لیے. ہم آپ کو میثاق جمہوریت کے دے رہے ہیں کہ بھائی ہم ساتھ چل رہے ہیں ملک. اب دیکھیں نا, میں خود وہاں پہ موجود تھا گلگت بلتستان میں, تو جو کچھ ہوا ہے وہ پوری دنیا جانتی ہے, لیکن اس کے باوجود وزیر اعظم جو ہے وہ تعریف کر رہے ہیں, مبارکباد دے رہے ہیں. تو اسی نیریٹو کو لے کے اگر دو پارٹیوں کے سربراہان لے کے چل رہے ہیں, تو آپ شام کیمرے کے سامنے بیٹھ کے پتہ نہیں کون سا اپنے اندر کا ایک علیحدہ سے انسان نکال کے بیٹھ جاتے ہیں. گزارش آپ سے یہ ہے کہ اگر دو جماعتوں کے سربراہان اس ملک کو مشکلات سے نکالنے کے لیے اکٹھے چل رہے ہیں, تو تھوڑی بہت برداشت آپ بھی کر لیا کریں. یہی آپ سے درخواست ہے. اچھا جی, بالکل جی, ملک مشکلات سے کیوں نہیں نکلے گا؟ کیسے نہیں نکلے گا؟ کیا میں پھر وہی کہہ رہا ہوں, جب یہ حکومت نے اس وقت 2000 عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک پہلی دفعہ میرے خیال میں کسی پاکستان میں جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ کامیاب ہوئی ہے. اس سے پہلے کبھی تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں. اس کے بعد جب عمران خان سے ملک جو ہے وہ شہباز صاحب وزیر بنے, اس میں پاکستان پیپلز پارٹی بھی شامل تھی, وہ جو عرصہ پی ڈی ایم کی حکومت کا تھا. اب آپ کے سامنے ہے وہ کیا کہا کرتے تھے عمران خان صاحب, کیا مسائل ہوا کرتے تھے, کس قسم کے مسائل آئے ہیں. اگر فرض کیا جب تھوڑا سا کنٹری جو ہے وہ ٹیک آف کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے, کوئی نہ کوئی اس ملک میں کوئی نہ کوئی, اب یہ دیکھنا یہ جنگ ہماری جنگ تو نہیں ہے. اس جنگ میں پیٹرول مہنگا ہوا ہے, اس جنگ میں دوسرے مسائل ہوئے ہیں, اس جنگ کی وجہ سے ایئر لائن سے لے کر پتہ نہیں کون سا کاروبار جو ہے وہ آگے پیچھے ہوا ہے. تو اس میں پاکستان کا تو قصور کوئی نہیں ہے. جہاں تک 30 کروڑ کی آبادی ہے وہاں پر مسائل بھی ہوں گے, وہاں پر غربت اگر ہے تو وہ ختم ہوگی. اس کو ایک طرف تو دیکھیں نا کہ آپ کی آبادی 30 کروڑ تک پہنچ گئی ہے, اس کو سرو کرنے کے لیے حکومت صبح سے لے کے شام تک جو کر رہی ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اگر پیٹرول مہنگا ہوا تھا تو 200 روپے ڈیزل, پیٹرول جو آپ کا ڈیزل ہے وہ سستا بھی ہوا ہے. 150 روپے پیٹرول اگر مہنگا ہوا تھا تو وہ سستا بھی ہوا ہے. آنے والے دنوں میں جیسے ریلیف ملے گا مزید سستا ہوگا, اور ہر گزرتے دن کے ساتھ پاکستان جو ہے وہ آگے کی طرف جا رہا ہے, بہتری کی طرف جا رہا ہے. آج پاکستان کے ڈیفالٹ ہونے کی باتیں تو کوئی نہیں کر رہا, آج پاکستان کے قرضوں کی وجہ سے کوئی ڈوبنے کی باتیں تو نہیں کر رہا. وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بھی کوشش کر رہے ہیں, اپنی جگہ پہ جو ملک کا صدر ہیں آصف علی زرداری صاحب وہ بھی کسی دوسرے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ دورہ کر رہے ہیں. وہ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ پارٹی کے تو نہیں کر رہے, اس ملک کے لیے کر رہے ہیں, اس ملک کی بہتری کے لیے ہی کر رہے ہیں. تو سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ مل کر آگے چل رہی ہیں, مل کر اس ملک کو جو مشکلات ہیں اس سے دور کر رہی ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ضرور دور ہوں گی. جہاں تک اپوزیشن کا جماعت ہے تو میرے خیال میں بہترین طریقہ ہے کہ وہ ہاتھ بٹائیں. مشکل وقت ہے ملک پہ, ہمیشہ ہی مشکل وقت ہوتا ہے. اپوزیشن اور حکومت مل کر چلیں گے تو آسانی زیادہ ہوتی ہے, بجائے کہ آپ مطلب دیکھیں نا اپنے دور میں عمران خان صاحب اس وقت کی اپوزیشن کے ساتھ نہیں بیٹھتے تھے. انڈیا نے حملہ کر دیا, آپ کے ملک نے انڈیا کے اس جہاز کو گرایا, پائلٹ کو پکڑ لیا, عمران خان صاحب اس میٹنگ میں بھی نہیں بیٹھے اس وقت کی اپوزیشن کے ساتھ, اگر آپ کو یاد ہو.
اپوزیشن کو بھی چاہیے اور حکومت کو بھی چاہیے کہ مل کر چلیں اور ملک سے مسائل کو جو ملک میں مسائل ہیں اس سے اس کو نکالیں مل کے. بالکل صحیح. عبید صاحب آپ نے بات سنی ہے پرویز صاحب کی, آپ مجھے بتائیے کہ کیا اپوزیشن واقعی عوامی مسائل کو مؤثر انداز میں اجاگر کر رہی ہے یا اس کی توجہ صرف حکومت گرانے کی سیاست پر مرکوز ہے؟ دیکھیے میں اس کی طرف بعد میں آؤں گا, پہلے سندیلہ صاحب کی بات کہ یہ حکومت آگے بڑھ رہی ہے. ایک تو یہ کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ آگے بڑھ رہی ہے, جو معاملات ہے عوامی مسائل, ایک تو ایران اور اس کا امریکہ جنگ کو لے کے یہ بڑی وہ کر رہے ہیں, جس طرح مندوخیل صاحب نے اس کا کلیئر بتا دیا کہ کون کہاں پر کھڑا ہے. یہ جنگ ان کے لیے سونے کی چڑیا ثابت ہوئی ہے. آپ نے تیل مہنگا کیا 200-250 روپے, اب عالمی مارکیٹ میں آپ کا تیل کہاں سے کہاں تک آ گیا ہے. 28 فروری کو جو تیل مہنگا ہوا تھا عالمی مارکیٹ میں, اب آپ عالمی مارکیٹ کا دیکھ لیں کہ 28 فروری سے بھی کم ریٹ پہ آ گئے ہیں. آپ پھر بھی 60-70 روپے جو ہے زیادہ وہ دے رہے قوم کو. اس سے کیا فائدے ہوا؟ ہم نے جس سے جنگ جیتی, بار بار ہمیں شادیانے بجا رہے کہ ہم نے جہازی گرائی, یہ چیزیں وہ چیزیں, وہ پوری جنگ میں صرف 2 روپے کا پیٹرول جو ہے مہنگا کر رہا ہے. اور جس نے جنگ جیتی ہے وہ 250-300 روپے مہنگا کر رہے ہیں. عوام کو ان چیزوں سے کیا فائدہ ملا, پاکستان کو کیا ملا, یہ چیزیں دیکھنی چاہیے. اگر ایک ادارہ آگے بڑھ رہا ہے, ایک ادارے کو اس چیز سے فائدہ ہو رہا ہے, ایک پارٹی کو اس چیز سے فائدہ ہو رہا ہے, اگر عوام کو نہیں ہو رہا تو اس چیزوں کا, جنگ جیتنے کا, جہازی گرانے کا, کسی کے صلح کروانے کا, ان چیزوں سے تو عوام کو کوئی فائدہ نہیں ملا. کیا ملا عوام کو؟ یہ تو سندیلہ صاحب بتا دینا, عوام کی کیا تقدیر بدلی, عوام کو اس سے کیا ریلیف ملا, کیا چیز سستی ہوئی. جس طرح اسلم خٹک صاحب نے بتایا کہ آپ کی اس کی ملک کے اندر مختلف جگہوں میں آگ لگی ہوئی ہے, آپ کے امن و امان کی صورتحال کہاں پر ہے, آپ کی اپنی ہی ملک کے اندر امن و امان کی صورتحال کہاں پر ہے. آپ کے بارڈر سے لوگ آتے ہیں, آپ وہاں پر رکوا نہیں سکتے. عالمی جنگ رکوا رہے لیکن اپنی ملک کی بارڈر جو ہے وہ آپ کی ایسے پڑی ہوئی ہے, وہاں سے لوگ آ رہے ہیں چونٹو کی طرف پاکستان کے اندر داخل ہو رہے ہیں, اس کو آپ رکوا نہیں سکتے. ان چیزوں سے ہمیں کیا ملا ہے, پاکستانی عوام کو کیا ملا ہے؟ بنیادی بات تو یہی ہے. جہاں تک اپوزیشن کی بات ہے تو اپوزیشن تو یہی ہے کہ پہلے تو ہم یہ پتہ نہیں ہے کہ جو حکومت کون ہے. جس طرح مندوخیل صاحب نے کہا کہ کریڈٹ جو بہتری جو چیزیں ہوتی ہے تو اس کا کریڈٹ وہ ڈائریکٹ اس کو دیتے ہیں فیلڈ مارشل صاحب کو. ہمیں تو کہیں بھی نہیں ملا کہ وزیر اعظم صاحب نے یہ کیا, وزیر اعظم صاحب نے یہ کیا. ہم تو ہر نیوز میں بھی یہی دیکھتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کی کوششوں کی وجہ سے فیلڈ مارشل صاحب نے یہ کیا, فیلڈ مارشل صاحب نے یہ کیا. تو پھر ہماری جمہوری حکومت کہاں پر ہے؟ میں بالکل قادر مندوخیل صاحب آپ کی طرف چلتی ہوں. آپ کو لگتا ہے کہ ہم بات پھر بھیرا کے یہ جو سیاسی کشیدگی ہے اس کے اوپر بات کریں گے کہ اس موجودہ سیاسی کشیدگی کا ملکی معیشت پہ, بیرونی سرمایہ کاری پہ اور ایون عالمی سطح پر بھی پاکستان کے تشخص پر کیا اثر پڑ رہا ہے؟ دیکھیے پاکستان کے تشخص پہ یقیناً جو ایران اور امریکہ کا جو آپس میں ایک ڈیل ہوئی ہے اور اس حوالے سے یقیناً جو نا پاکستان کو فائدہ ہوگا. مثال کے طور پہ میں اور کاکڑ صاحب دونوں کا اوریجنلی تعلق بلوچستان سے ہے. وہاں بلوچستان میں آج بھی وہاں پہ پیٹرول ڈیزل آ رہا ہے, ایون کی بیکری آئٹم, سریا, ہر چیز ایران سے آ رہا ہے. اور ہم کیوں اب نئے ارمز کے ذریعے انٹرنیشنل روٹ کے ذریعے آ رہے ہیں یہاں سے؟ تو ویسے بھی ابھی اسمگلر, میں یہ کہوں گا کہ اسمگلروں کو یعنی 2-3 روپے لیٹر پاکستانی مل رہا ہے ایران کے اندر, اور وہ تیل اگر آپ اخراجات تو ٹرانسپورٹیشن ملا کے تو یہ 40-50 روپے بنے گا. تو اس 40-50 روپے کی بجائے 310 روپے یعنی پاکستانی 300 پیٹرول ہے اور 310 روپے بلوچستان میں ذوب میں نے پرسوں فون کیا تو مجھے بتایا گیا کہ 310 ایرانی مل رہا ہے, پاکستانی تو ہے ہی نہیں ہے. اور یہ پیٹرول پاکستان بھر میں یہ اسمگل ہو رہا ہے. یہ فائدہ یا پیٹرول پمپ کو ہو رہا ہے یا اسمگلروں کو ہو رہا ہے, عوام کو نہ ہو رہا ہے نہ حکومت کو ہو رہا ہے. یہ تو اگلی بات. دوسری بات یہ کہ ابھی میں پرسوں ڈان نیوز پہ دیکھ رہا تھا کہ انہوں نے کہا کہ پنجاب سے آٹا سمگل کرنے کے, سندھ سمگل کرنے کی کوشش ہو رہی تھی. بھائی خدا کا واسطہ آئین کا آرٹیکل 151 یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی صوبائی تحصیل پہ پابندی نہیں ہو سکتی ہے. یعنی اس کا مطلب ہے جو کراچی پورٹ سے کل کی گاڑیاں جائیں گے تو ہم سکر پہ پکڑ لیں گے کہ یہ پنجاب سمگل ہو رہا ہے. یہ چیز میرے ساتھ ایک صوبائی وزیر ان کا پنجاب کا بیٹھا ہوا تھا کسی شو میں, اس نے مانا کہ پابندی ہے. اور یہ پرسوں کی بات ہے کہ ڈان نیوز نے یہ خبر شائع کی ہے. تو میں کہتا ہوں یہ آئین کے آرٹیکل 151 کی وائلیشن ہے. دوسری بات یہ کہ جو محترم سندیلہ صاحب نے بات کی آئینی عہدوں کا,
आईनी ओहदा तो आपका भी है, सिंध में गवर्नर है, तो वो क्या गवर्नर क्या हुकूमत का हिस्सा है? हमारा पुख्तनख्वा में गवर्नर है, तो क्या पुख्तनख्वा हुकूमत का हिस्सा है? आईनी ओहदे है, आईनी ओहदों को हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं होते। आईनी ओहदे जरूर होता है, हुकूमत की मशीनरी फंक्शन से कोई ताल्लुक नहीं होती। और फिर जो आपने बात की पेट्रोल की बात की, यकीनन जंग से पहले ये पेट्रोल 255 रुपए था, फिर 400 तक पहुंच के आज 300 रुपए है। लेकिन ये मुझे बता दो कि इस 300 रुपए में पिछले महीने की जो आदाद हमारे 2700 अरब रुपए हुकूमत खून चूस चुके हैं आवाम से, 2700 अरब सिर्फ 2 महीने के अंदर। और फिर मैं एक चीज ये बताऊं, एहसन इकबाल का बयान जो उनको वफाकी वजीर है, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। उन्होंने कहा कि हमारे पास रेवेन्यू कलेक्शन नहीं है, लिहाजा हम इस तरह से जो है ना ये लेवी के जरिए जो है ना वो बजट को पूरा कर रहे हैं। उसको भी छोड़िए, मैं इनकी वजीरों का हवाला दे रहा हूँ। ख्वाजा आसिफ का ये बयान है कि एफबीआर ने जहाँ 23,000 एम्प्लॉय ये एफबीआर के और 1,000 नई गाड़ियां दी है, जिसका फैसल वाडा ने एतराज भी किया सेनेट में। उस 1,000 गाड़ियों के साथ 23,000 मुलाजमीन के साथ 1200 उन्होंने कलेक्शन किए। और खुद ख्वाजा आसिफ का यह बयान है कि 1200 उन्होंने कलेक्शन किए और 1200 से ज्यादा वो अड़प कर चुके हैं। फिर उसको भी छोड़िए, सिंध का जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, जिसकी टोटल मुलाजमीन के तादाद 23,000 के बजाय 368 है, और वो 70% पाकिस्तान को रेवेन्यू दे रहे हैं। तो ये सारी चीजें हैं, कोई इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही है, कोई चीज नहीं हो रही है। हुकूमत इसी पे लेवी के जरिए ये सारे जो फंड को आदाद शुमार पूरे कर रहे हैं। उसके अलावा 1 रुपए इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही है बाहर से। मुझे बता दे कोई इन्वेस्टमेंट आई है बाहर से? हाँ, वो जो ओवरसीज के पैसे है वो जरूर आ रहे हैं, वो भी अपने घरों को जा रहा है। जिस यानी मतलब आप चारों जो ना मुझे पैसे दे करोड़ों रुपए मेरे अकाउंट में रखे, तो क्या मैं करोड़पति हो जाऊंगा? मैं करोड़पति तो नहीं कहलाऊंगा, पैसे तो आपके, आपने मेरे जरिए किसी और को भेजने हैं, तो मैं करोड़पति कैसा अरबपति कैसा हो जाऊंगा? तो मैं ये समझ रहा हूँ कि टोटली हुकूमत जो ना, क्योंकि इनकी खर्चे पूरी नहीं हो रही है, 40 करोड़ से ज्यादा लीटर डीजल पेट्रोल सरकारी अफसरान को दे रहे हैं। और फिर उसके अलावा ये जो अफसरान है, इनकी ब्यूरोक्रेसी है, वो अरबों करोड़। वो फिर मैं हवाला दे रहा हूं ख्वाजा आसिफ का कि एक ब्यूरोक्रेट की बेटी की शादी में कितने अरब रुपए उसको गिफ्ट दिए गए, फिर मेरे हल्के सियालकोट में इतना अरब हुए। तो ये सारे इल्जामात मैं नहीं लगा रहा हूं, मैं तो आपके अपनी वफाकी वज़रा का हवाला दे रहा हूं, जो हुकूमत पर अदम एतमाद करे। और खुद IMF ने क्या कहा कि 5,300 अरब रुपए जो है ना करप्शन हुई है। तो ये क्या हमने किया है? ये क्या आईनी ओहदे पे जो बैठे उन्हीं के, या हुकूमत ने की है? तो आप जिसको हुकूमत कहते हैं, ये हुकूमत का काम है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि जब तक ये खर्चे खत्म नहीं होंगे, ये ब्यूरोक्रेसी को लगाम नहीं देंगे, इनको करोड़ों अरबों रुपए के पेट्रोल, तेल, बिजली मुफ्त जो दे रहे वो खत्म नहीं करेंगे। बता दें पूरे दुनिया में किस मुल्क में 90,000 सरकारी गाड़ियां चल रही, जिसका पेट्रोल, मेंटेनेंस, सब चीज फ्री है? पूरे दुनिया में बता दे 90,000 गाड़ियां चल पाकिस्तान में जो सरकारी अफसरान के पास है। तो मैं ये समझ रहा हूँ, इन चीजों को खत्म किए बगैर आप IMF की गुलामी से जान नहीं छुड़ा सकते, जितना मर्जी जोर लगा ले। सही रहमतुल्लाह काकर साहब, अपोजिशन जमातों ने अभी, कादिर साहब ने भी कहा यही बातें, ज़ेर बहस आई, उन्होंने पॉइंट्स उठाए कि बजट को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। क्या इनके एतराज़ात आपको भी लगता है कि हक़ाइक़ पर मबनी हैं, या कई कुछ चीज़ें इसमें सिर्फ सियासी मुखालफत है? नहीं, ये उनकी बातें मोर देन हक़ाइक़ पर मबनी है। जरा गुजारिश सुन लीजिए, ताजिकिस्तान के साथ 2010 में हमने एक, या 2009 में एक MOU साइन किया, जिसमें आई वॉज वन ऑफ द सिग्नेटरी ऑफ दैट MOU, बीइंग ए फेडरल मिनिस्टर ऑफ दैट टाइम। 19 पैसे फी यूनिट बिजली उन्होंने पूरे पाकिस्तान को देनी थी, हमारे पूरे पाकिस्तान की जरूरत पूरी करनी थी। एक्स्ट्रा उन्होंने इंडिया को देनी थी, उसको हमें राहदारी लेके देनी थी, राहदारी के पैसे देने थे, जिसमें हमें ये बिजली जो है ये मुफ्त पड़नी थी। दूसरी बात ये, इस वक्त जो हमारी सिटिंग नेपरा है, वो हमारे मुख्तलिफ जो ये बिजली घर हैं या बिजली सप्लायर्स हैं, उनको 2 रुपये 78 पैसे फी यूनिट बिजली दे रही है। और वही बिजली आवाम को 80 रुपए से 140 रुपए फी यूनिट आप दे रहे हैं, यानी 3.25 रुपए की बिजली आप 80 रुपए से 140 रुपए में दे रहे हैं। और आज़ाद कश्मीर को आप बिजली जो है हैडल, वो 3 रुपए फी यूनिट दे रहे हैं। दे दीजिए, हम पाकिस्तान की आवाम को भी 3 रुपए में दे दीजिए। गैस लाइन जो है वो किन वजूहात की बिना पर जो बाहर से आ रही थी ईरान में रुक गई, आवाम को इत्मीनान में लिया जाए। दूसरी बात ये जो IPPs हैं, ये यकीन के हैं,
आवाम को क्यों नहीं बताया जाता? इनके मालिकान कौन है और इनकी अदायगी का तरीका कार क्या है? खुदा के वास्ते मुल्क लूट किया है और ये मुआहदा हुआ किस मुल्क में है? यूके में। पाकिस्तान में क्यों नहीं हुआ? जब इसके ओनर सब पाकिस्तानी है, जब इसकी सप्लाई पाकिस्तान को होनी है, इसलिए कि हमारी कोर्ट्स की जुरिडिक्शन जो है वो प्रिवेल न करे। ये यहाँ क्यों नहीं हुआ? पीआईए का तो जो असर हुआ आपने देखा। अब पूरे पीआईए की कीमत में हमें हमारी एक बड़े सूबे के लिए हमने एक छोटा जहाज खरीदा कि वहाँ के जो अरबाब इक़्तिदार है वो उसमें तशरीफ ले जाया करेंगे। अब एयरपोर्ट्स की बारी आई है, कल ये अप्रूव हो गया है कि 3 एयरपोर्ट्स लाहौर, कराची और इस्लामाबाद, इसका भी वही असर होना है जो पीआईए का होना है। इसके बाद लोग खैर मांगेंगे रेलवे की। फॉर गॉड से इस मुल्क की हालत पे रहम करें, अवाम की हालत पे रहम करें। लोग बिलख बिलख कर और सिसक कर मर रहे हैं, कोई पुरसानी हाल नहीं है। यानी हम किस बात का रोना रहे हैं, ये गुजारिश चाहती हूँ मैं। 110% अपने भाइयों की सत्संग मंदोखर साहब की बातों की भरपूर तारीफ करता हूँ। देखिए मुझे एक बात करने की इजाजत दीजिए। इन्फ्लेशन रेट पे दोबारा ये करता हूँ कि मई और जून में सिर्फ इन 2 महीनों में इन्फ्लेशन रेट जो है वो मई में 11.7% था, जून में 11.1% था, अप्रैल में 10%, 9% था। और हमारी जो सरकार का स्टेट बैंक है उसका टारगेट ये था कि ये इन्फ्लेशन रेट 5% से 7% होगा। इतनी भी गलती हो सकती है कैलकुलेशन में या उसमें। अगर ये हालत है तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है। सही जी, बिल्कुल प्रोग्राम को बस इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं। मैं चाहूँगी उबैद साहब और कादिर साहब जो है क्लोजिंग रिमार्क्स दे दो। उबैद साहब पहले आपकी तरफ चलते हैं। आप मुझे सिर्फ जल्दी क्विकली ये बताइएगा, क्या आइंदा चंद माह में सियासी दर्जा हरारत कुछ कम होने के इम्कानात हैं या मज़ीद मुहाज़राई देखने को मिल सकती है? प्लीज़ क्लोजिंग रिमार्क्स हैं जी। मुझे तो नहीं लगता कि ये जो लोग हैं ये इसको सियासी दर्जात को कम करेंगे। ये इसको और भी बढ़ा रहे हैं ना। बस ये मुल्क के अंदर हम बार बार कह रहे कि आईन और कानून की बालादस्ती होनी चाहिए, हर किसी को जमहूरी हक दिया जाए, हर किसी को आईनी और कानूनी हक दिया जाए, तभी टेम्परेचर कम होगा। अगर इसी तरह करते रहेंगे तो टेम्परेचर आगे बढ़ता जाएगा। बिल्कुल। कादिर साहब आपकी तरफ बढ़ते हैं। देखिए, मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ, क्या फर्क पड़ता है अगर फेयर इलेक्शन हो जाए और आजाद कश्मीर के इलेक्शन कोई भी पार्टी जीते, जमीयत जीते, पीटीआई जीते, पीपल्स पार्टी जीते, कोई भी जीते, नून लीग जीते, लेकिन जो सियासी माहौल है वो बढ़ाना चाहिए। और फिर मैं दोबारा दोहराऊंगा ये बात को, क्या फर्क पड़ता है अगर खान साहब से उनकी बहनों की या पार्टी के लोगों की मुलाकात कराई जाए। और इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने गारंटी ली थी, अगर उसी गारंटी के तहत जो सियासी बयानात नहीं देंगे या अदारों के खिलाफ नहीं बोलेंगे, मैं कहता हूँ बिल्कुल देना चाहिए और इसी से सियासी टेम्परेचर कम होगा। और अगर नून लीग ये चाहती है कि नहीं जी पीटीआई को एक बंदे को हम तोड़ के उनकी पार्टी को खत्म करेंगे, तो मैं कहता हूँ कि ये सियासी गलती होगी और सियासी जो रास्ता है वो सबको मिलना चाहिए। गो के जेबी में ऐसा नहीं हुआ, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि कश्मीर में ऐसे होना चाहिए। सही जी। परवेज साहब क्लोजिंग रिमार्क्स, सियासी मंजरनामा किस तरफ जा रहा है, मुहाज़राई की तरफ या दर्जा हरारत में कमी देख रहे हैं आप? क्विकली नहीं जी, दर्जा हरारत में इंशाल्लाह ताला कमी होगी जी। इस मुल्क की सियासी जमातें जो हैं उनके माशाल्लाह देखिए एक तारीख है, नून लीग, मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, इवन तहरीक इंसाफ दावा करते हैं वो 30 साल से सियासत कर रहे हैं, तो वो इन चीज़ों को समझते हैं और जहाँ पे मसाइल हैं उनको इकट्ठे बैठ के, लेकिन उसके लिए मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि जब तक इकट्ठे नहीं बैठेंगे तब तक बात नहीं बनेगी। बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। साइमा सुखेरा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।